बजाय गैर मजाज फरोख्त करते रहे और नाजायज काबिज़ीन को हटाने में नाकाम रहे। इल्ला माशाअल्लाह, कोई एक हो सकता है कोई बेहतर तरीके से हिफाजत किया होगा, लेकिन मैक्सिमम हुकूमती इदारे भी कायम किए गए हैं जिनका मुतबादिल इंतज़ाम ज़रूरी है। गवर्नमेंट के इदारे अभी भी वक्फ जायदादों पर कायम हैं जिसका हुसूल ज़रूरी है। लैंड ग्राबर्स और वक्फ माफिया नाआक़िबत अंदेश सियासी बदउनवानों की सरपरस्ती में उम्र में होने के बावजूद सारा तेलंगाना घूमते रहे, सारे कलेक्टरों को ये जायदादों की तफसीलात हैं, ये तफसीलात उनके हवाले किए कि भाई ये जायदादें हैं, 32,000 जायदादें तेलंगाना में मौजूद हैं। आपके ज़िले में आप ये जीओ क्यों इम्प्लीमेंट नहीं किए? उनके पास से कोई जवाब नहीं मिला। कलेक्टर खामोश, हाँ साहब हमसे नहीं हुआ लेकिन अब करेंगे। आदिलाबाद के एक कलेक्टर ने तो यहाँ तक कह दिया कि साहब 1 हफ्ते तक हम यही काम करेंगे, एक डिपार्टमेंट कायम कर देंगे, ये हमारी जिम्मेदारी है, ये जीओ हम इम्प्लीमेंट नहीं किया, आप करेंगे हम। इस तरह ये क्या है? अब देखिए, अब सच्चर कमेटी तो हमें अपना आईना दिखा दी, अब ये हमारी जिम्मेदारी है, ये सिविल सोसाइटी की जिम्मेदारी है कि आगे बढ़े। ये हमारी जायदादें हैं, ये रखी हुई हैं, कानून भी है, लेकिन ये नाक़िबत अंदेश वक्फ माफिया सियासी पुश्तपनाही के तहत ये तबाह कर रहे हैं। चंद लोग ये तो जाएंगे जहन्नुम रसीद होंगे, लेकिन ये सारी उम्मत की जो अमानत है वो तबाह हो रही है। इसको बचाना हम सबकी जिम्मेदारी है, हम सबकी। बहरहाल मरकजी हुकूमत और सुप्रीम कोर्ट ने भी वक्फ को वक्फ करार देते हुए तेलंगाना, और बार बार हम उनको बताते रहेंगे, और एक आध साल और रह गया है जब तक हम रखते रहेंगे उनके सामने। भाई आपने ये वादा किया था, आपने नहीं किया, आप ये कीजिए। मरकजी हुकूमत ने इस बिल को वक्फ एविक्शन एक्ट बिल, मरकजी हुकूमत ने वक्फ एविक्शन एक्ट बिल 2 साल से बिला वजह रुका हुआ है। 2 साल हो गए। 2013 का अमेंडमेंट बिल पास हो चुका, लेकिन एविक्शन सकते सही तरीके से। इनकी ये हालत है और इनका हक मांग रहे हैं, ये गरीब आवाम का हक है। अब ये सिविल सोसाइटी की जिम्मेदारी, हमारी जिम्मेदारी है, हम सबकी, कि ये गरीबों का हक उन तक पहुंचाए। हुकूमत ये कह रही वक्फ बोर्ड बना दिए, वक्फ बोर्ड बनाने के बाद एम्प्लॉइज वो अपने तेरे सारे जमा हो गए वहाँ पर। सही प्रोफेशनल लोग नहीं है वहाँ पर। पहले तो प्रोफेशनल एम्प्लॉइज का अपॉइंटमेंट होना है, ये सबसे अहम काम है। लीगल टीम बिल्कुल वीक, जाते ही नहीं, काउंटर फाइल करते ही नहीं वो लोग। अरे जब काउंटर फाइल नहीं होगा तो आपका केस कैसे आगे बढ़ेगा? कितने थर्ड पार्टी जजमेंट दे देते हाई कोर्ट से। हमारी जिम्मेदारी है, हम ये कहना कि भाई आप हम अब एक अनवारुल लोम का किस्सा ले लीजिए। उसने कहा कि ये मेरी जायदाद है, हालांकि उसको अल्लाह ताला काफ़ी नवाज दिया उसको, लेकिन वो कह रहा है कि ये मेरी जायदाद। फिर उसके बाद हमने उसको वक्फ डिक्लेयर करवाया। 3 साल लगे हमें केस लड़ते हुए। हमने कहा कि वक्फ प्रॉपर्टीज प्रोटेक्शन सेल की तरफ से हम लड़ेंगे। हमने लड़कर उसको वक्फ डिक्लेयर करवा दिया। अब वो स्टे लेकर काम कर रहा है। तालीमी इदारे, बच्चों की मैं चला रहा हूँ। इतने झूठे ये लोग हैं। क्या चला रहे भाई? क्या आप ही चला सकते? काबिल लोग काफ़ी हैं कम्युनिटी में, आपसे काबिल हैं चलाने वाले। वो कहते हैं, अब एक इससे पहले एक जिम्मेदार, वक्फ के जिम्मेदार साहब ने कहा, साहब आप अगर आप लोगों को अनवार उलूम दे भी दिया गया तो उससे हासिल करके आप लोग क्या चला सकेंगे? ये कौन चला सकते? तो मैंने कहा
ایک لینڈ گرابر یہ ادارے تعلیمی ادارے چلا سکتا ہے تو کیا قابل لوگ نہیں ہے کمیونٹی میں جو چلا سکتے؟ کیا یہ قابل لوگ نہیں چلا سکتے؟ کیا گنڈا چلا سکتا؟ بہرحال ہمیں اٹھنے کی ضرورت ہے، ہمیں آگے بڑھنے کی ضرورت ہے. قانون ہے، ہمیں کیسز فائل کرنا ہے، مینولی ایک ایک کیس فائل کرتے جانا ہے. آج نہیں کل نہیں پرسوں ہماری آنے والی نسلوں کو انشاءاللہ فائدہ ہوگا. بہرحال بات کو آگے بڑھاتے ہوئے کہیں نرسا پور جا رہا ہو 50 کلومیٹر دور. میں نے پوچھا کہ کیوں؟ بولے یہاں نہیں ہے، جگہ ہی نہیں مل رہی. کہیں 50,000، کہیں 1 لاکھ، کہیں 1.5 لاکھ، کہیں 2 لاکھ روپیے دینا پڑ رہا ہے تدفین کے لیے. یہ غریب کہاں سے لائے گا؟ لہذا اپنے رشتہ داروں کے پاس کہیں دور ولیج میں لے جا کر وہ دفن کرنے کے لیے چلے جاتے. بہرحال تو ہم یہ کہتے ہیں کہ پھر ٹھیک ہے، ہماری زمین دے دو، ہماری جو وقف لینڈ ہے اسی میں سے الاٹ کر دو. جہاں پہلے کے قبرستان موجود ہے اس کے ساتھ ہم باؤنڈری ہم یہ کریں گے، ہم مینیج کریں گے. ہم پراپرٹی سیل کی طرف سے، وقف سیل کی طرف سے ہم آپ کو یقین دلاتے ہیں، ہم باؤنڈری بنائیں گے، ہم کریں گے یہ کام. امیدوار وقف جائیداد علماء سرکاری دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم، معزز حاضرین، ابھی آپ کے سامنے ممتاز جہد کا محترم نعیم اللہ شریف صاحب نے بہت ہی تفصیل کے ساتھ آپ لوگوں کے اپنے خیالات کا اظہار کیا جو حقائق پر مبنی ہے، اور تلنگانہ اوقاف کے جو مسائل پر گہری نظر ہمارے نعیم اللہ شریف صاحب کی ہے. حیدرآباد میں بہت کم لوگ ہیں جو اس اخلاص کے ساتھ کام کرتے ہیں، لیکن مجبوری یہ ہے کہ ہمارے رقیب روسیہ یہ کہتے ہیں کہ ہم جو لوگ وقف پروٹیکٹر کے ممبر ہیں وہ جو ہے ہم کسی کے اعلی کار بنے ہوئے ہیں. اللہ بہتر جانتا ہے کہ نعیم اللہ شریف صاحب ہو یا ہمارے دیگر لوگ ہوں کہ ہمارا دامن جو ہے اللہ کے کرم سے صاف و پاک ہے. میں ایک شعر آپ سے عرض کرتا ہوں، دیکھیے یہ دیکھیے کہ جو لوگ یہ الزام لگا رہے ہیں، اور وہ جو میں اپنی تقریر میں جو ہے اس کی وضاحت کروں گا. آپ لوگ تشریف فرما رہنا، اس لیے یہ ملت کا اہم ترین کام ہے. کل یہ دنیا چھوڑ کے جانا ہے، اور اگر کل آپ اور ہم خبر میں رہیں گے تو آج سوال کیا جائے گا کہ اللہ تعالیٰ کتنے علم سے آپ کو نوازا تھا، اور کتنی شہرت سے نوازا تھا، کتنی دولت سے نوازا تھا، تمہیں اپنی ملت کے لیے کچھ نہیں کیا، اور اگر کیا تو وہ ذوی القربیٰ اپنے بیوی بچوں کے لیے کیا. بس یہ جو ہے ہمارا اپنا جو منشا جو ہے لوگوں کا یہ ہے. تو میں آپ کو ابھی یہ بول رہا تھا کہ جو لوگ الزام لگا رہے ہیں، میں جو ہے ہم وقف پروٹیکٹرز کے تعلق سے میں جو ایک شعر آپ سے کہتا ہوں، تر دامنی پہ شیخ ہماری نہ جائیو، تر دامنی پہ شیخ ہماری نہ جائیو، دامن نچوڑ دے تو فرشتے وضو کرے. سمجھا؟ یقیناً ہم گناہ گار ہیں، ہم جو ہے گناہ گار ہیں، اور حقوق اللہ کے گناہ گار ہیں، اور اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو معاف کر دے گا. ہم نے حقوق العباد میں کوئی ایسا کام نہیں کیا، اور یہ حقوق العباد پہ جو لوگ کام کر رہے ہیں یہ سمجھ رہے ہیں ان کی جائیدادیں اور یہ تمام چیزیں محفوظ رہیں گی. خطر محفوظ نہیں رہے گا. ہم نے صدام کو بھی دیکھا ہے، ہم نے قذافی کو بھی دیکھا ہے، ہم نے شاہ ایران کو بھی دیکھا ہے. ہمارے حافظے اس پہ کمزور رہیں گے، اور اب یہ کارروائی بڑھے گی. اور ہمارے محترم سید انور الہدیٰ صاحب جو ہے اللہ تعالیٰ بہت بڑے پوسٹ سے آپ کو ریٹائر کیا ہے. ہم درخواست کیے ہیں کہ یہ ملت کا مسئلہ ہے، آپ 1-8 گھنٹہ ہمیں دیجیے، اور آپ وقف بورڈ کے بھی اسپیشل آفیسر رہے ہیں. حامد حسین شفتاری صاحب، مشائخ اکرام، علماء عظام اور سامعین محترم، واقعی مجھے یہاں آ کر کچھ عجیب سا محسوس ہو رہا ہے. نہ میں شہر، سماج، ہمارا معاشرہ، ہماری ملت
اس وقت صرف مالی غربت کی میں مبتلا نہیں ہے. اس وقت ہمارا معاشرہ جو ملت اسلامیہ کا معاشرہ ہے وہ کئی طرح کی پاورٹی میں مبتلا ہے. اس کے پاس روحانی پاورٹی بھی ہے, اس کے پاس اخلاقی پاورٹی بھی ہے, اس کے پاس جسمانی پاورٹی بھی ہے. مالی پاورٹی تو بہت دور کی بات ہے. ہمارے بزرگان دین اولیاء اللہ بزرگان دین مفلس ہی تھے, مالی حالت ان کی اچھی نہیں تھی, لیکن ان کے پاس روحانی طاقت تھی, ان کے پاس اخلاقی طاقت تھی, ان کے پاس جسمانی طاقت تھی, اور انہوں نے ان چیزوں سے اسلام کو پھیلایا. وہ اپنے لیے نہیں کماتے تھے, وہ عوام کے لیے کماتے تھے. ان کے اخلاق سے اسلام پھیلا, ان کے کردار سے اسلام پھیلا, ان کی روحانی طاقتوں سے اسلام پھیلا. اور آج ہم صرف افلاس کی بات کرتے ہیں تو مالی افلاس کی بات کرتے ہیں. مالی افلاس ہمارے پاس اس لیے ہے کہ ہماری روحانی طاقتیں کمزور ہو گئی ہیں. روحانی طاقتیں کمزور ہونے کا نتیجہ یہ ہے کہ ہمارے رسوم اور رواج دولت کے افراد کا اظہار کرتے ہیں. اور کیسے؟ سود پہ قرض لے کر, سود دے کر. لینے اور دینے والا دونوں گرفتار, دونوں خود خطا کار, دونوں گناہ گار. ہم اس کی پرواہ نہیں کرتے. ہاں, دنیا والے واہ واہ کرتے ہیں, کیا ڈنر دیا تھا, کیسا شاندار شادی خانہ لیا تھا. یہ اگر کہہ دے, وہ آپ کے سامنے نہیں کہے گا, کہے گا تو ایک مرتبہ کہے گا مگر آپ پکڑ جائیں گے. آپ کے سامنے دنیا ہے, آپ کے سامنے اللہ نہیں, اللہ کا رسول نہیں ہے. آپ اللہ سے ڈرتے ہیں نہ اللہ کے رسول سے ڈرتے ہیں. اس کی وجہ سے روحانی طاقتیں ہماری کمزور ہو گئی. ورنہ اللہ تعالیٰ نے ہم کو اس وقت اتنا نوازا ہے کہ اگر ہم اللہ تعالیٰ کے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے اسوے پر عمل کریں تو یہ دولت ہمارے لیے بہت ہے. جو جس کو ہم افلاس کہتے ہیں. دوسرے اخلاقیات کا یہ حال ہے کہ جو اخلاقیات ہم کو سکھائے گئے ہیں وہ اوروں نے ہم سے لے لیے ہیں, اور ہم ان اخلاق کو چھوڑ کر پسماندہ ذلیل و خوار ہوتے جا رہے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ ہم کتنی اخلاقی خرابیاں گرا ہوں. میں خود اخلاقی خطا کار گناہ گار ہوں, لیکن اپنے بھائیوں سے یہ کہنا چاہوں گی کہ آپ لوگوں نے اپنی گرفت اپنے خاندانوں پہ کمزور کر دی ہے. نتیجہ یہ ہے کہ بازاروں میں عورتیں سرے بازار پھر رہی ہے. ایک زمانہ تھا کہ مرد بازاروں میں تجارت کیا کرتے تھے, خرید و فروخت کیا کرتے تھے, اور عورت جاتی ہے تو دکاندار بتا ہے کہ چلو اچھا گراہک آ گیا. یہ ہماری اخلاقی کمزوری کا ایک بہت ہی معمولی سا اظہار ہے. ورنہ ہمارے اخلاقیات کا یہ, اور پھر میں معافی چاہوں گی, میں آپ لوگوں کو الزام نہیں دے رہی ہوں, یہ میرے دل کی بات ہے کہ آپ نے اپنے خاندان کے بچوں پر بھی نظر نہیں رکھی. ساری ذمہ داری آپ نے خواتین پر ڈال دی ہے. آپ کے پاس وقت پہ کھانا آ جائے, چائے آ جائے, اور بس تو اتنا کافی ہے, لیکن آپ نے اپنے خاندانوں پر. اگر کے اوقاف کو دو حصوں میں تقسیم کیا جا سکتا ہے, ایک سنی اوقاف اور دوسری شیعہ اوقاف. اس کے علاوہ تیسری اوقاف کا شاذ و نادر بھی کبھی نظارہ نہ ہو سکا, ایک آدھ کبھی نام سننے میں آتا ہے. نمبر 4, 1000 سال قبل سفر نامہ ناصر خسرو میں لکھا ہے کہ مصر میں ایک ایسی اوقاف تھی کہ جس کے ذریعے غلاموں کو آزاد کرنے یا ان کے ہاتھ سے کسی چیز کا نقصان ہونے پر ان کی امداد کر کے اس کے آقا کو معاوضہ دیا جاتا تھا اور غلاموں کو تکلیف سے نجات دلائی جاتی تھی. یہ اوقاف واقعی عجیب و غریب, اعلیٰ و عرفہ مقصود یہ اوقاف تھی. اس کے علاوہ یتیموں, بیواؤں اور بے سہارا لوگوں کی مدد کے لیے بھی دنیا کے مختلف ممالک میں مسلمانوں نے اپنی جائیدادوں کو وقف کیا. کے انتظام کے ساتھ ہی ساتھ بعض اوقاف مسلمان بچوں کی دینی تعلیم, خصوصاً قرآن مجید کی تلاوت, تجوید, حفظ قرآن یا علوم دین کی اشاعت سے متعلق رہے.
مذکورہ بالو چاروں قسموں کی وقف کرنے والوں میں عام مسلمان، رعایا اور شاہان وقت سبھی شامل تھے۔ سب کے سب اولیاء اللہ سے وابستہ تھے یا خود اولیاء اللہ نے وقف کیا۔ تاریخ اسلام یہ بتاتی کہ اہل سنت جماعت اور شیعہ حضرات کے علاوہ کسی اور کی اوقاف کا پتہ نہیں چلتا۔ البتہ ان دونوں سے اختلاف یا بغض یا دعوت رکھنے والے لوگ بھی انہی کے قبرستانوں میں دفن ہوتے رہے۔ یہ ان کی رواداری کی مثال ہے۔ خصوصاً اہل جماعت سے خارج ہو کر نئے نئے فرقے بنانا گزشتہ 1450 سالہ تاریخ کا ایک سیاہ باب رہا ہے۔ یہ بات قابل ذکر ہے، اکثر کافر یا مشرک قرار دیا اور ان کی جان و مال کو حلال کر دیا۔ یہیں سے اسٹریس کے ساتھ یہیں سے باقاعدہ طور پر مسلمانوں کی پستی اور مسلم اوقاف کی تباہی کا سلسلہ شروع ہوتا ہے۔ کھا جاؤ تباہ کر دو، کھا جاؤ تباہ کر دو، چونکہ سب حرام ہے حرام ہے حرام ہے۔ آج کے سیاست میں بھی آ گیا ایک صاحب جو 1985 میں 15 کروڑ میں بیچا تھا، انہوں نے کہا کہ سب حرام اوقاف درگاہ کی، نکالے انڈومنٹ سے نکالے، ادھر وقت میں لائے، وقت سے حرام بول کے نکالے، ذاتی 85 میں 15 کروڑ میں بھیجے تھے، ایک دیوار کے برابر پوسٹر لگے تھے وہ زمانے میں۔ ناجائز اوقاف کو ناجائز بتلا کر، حرام قرار دے کر، اس کے لوٹنے کو جائز مان کر باقاعدہ اوقافی جائیدادوں کو تباہ کیا جانے لگا۔ فلسطین کی تباہی بھی انہی کا کارنامہ ہے۔ ابن عبدالوہاب نجدی کی تحریک کو ماننے والوں نے ائمہ اربعہ کی تقلید سے انحراف کر کے یا مصلحتاً کسی ایک امام کی تقلید کے لباسہ اوڑھ کر اپنے آپ کو سلفی کہنے لگے۔ بر صغیر ہند، پاکستان، بنگلہ دیش میں ان کے نمائندے مختلف ناموں تبلیغ جماعت اسلامی کے نام سے مشہور ہیں۔ انہوں نے ہماری مساجد اوقافی جائیدادوں پر نئے نئے عنوانات سے قبضہ شروع کیا، اور اگر قبضہ نہ ہو سکا تو کسی نہ کسی طرح تباہی کے دہانے پہ پہنچا دیا۔ کرام حاضرین مجلس، ماشاءاللہ کل ہند سنی علماء بورڈ ہمیشہ یہ جماعت کی یہ طریقہ کار رہا ہے کہ ملت اسلامیہ میں جو مسائل درپیش ہوتے ہیں اس کی جد و جہد کے لیے ہی یہ سنی علماء بورڈ قائم کی گئی ہے۔ حضرت مولانا سید شاہ بدر الدین قادری رحمۃ اللہ علیہ کو اس موقع پر میں نہیں بھول سکتا ہوں۔ حضرت نے حالانکہ ان کی صحت بالکل خراب رہتی تھی، کینسر کے مریض تھے، لیکن اس کے باوجود بھی اوقافی مسائل ہو، ملی مسائل ہو، یعنی کوئی وقت دیا گیا تو اس سے پہلے بیٹھ کر انتظار، اور سب سے بہتر وقت وہ ہے جس کو مسلمان زیادہ ضرورت اور مسلمان اس سے استفادہ حاصل کریں۔ بخاری شریف، مسلم شریف، ترمذی شریف، نسائی شریف، ان تمام میں یہ روایت موجود ہے۔ اللہ کے حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہے، مروی ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خیبر کے بعد ایک زمین آپ کے پاس آ چکی تھی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں آ کر عرض کرے، یا رسول اللہ، یہ زمین میرے پاس آئی ہے، یہ پاک صاف ہے اور مجھے اچھی لگتی ہے یہ زمین، اور اس کو کیا کیا جائے؟ آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، اس زمین کو تم کیا کرو، ویسی رکھو، مطلب ہے کہ وقف کر دو، اور اس زمین سے تصدق کیا جائے، یعنی اس سے جو منفیت نکلتی ہے اس کو خیرات کیا جائے، اور اس سے غربا اور مساکین کے لیے فائدہ کی جائے۔ مفہوم حدیث ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ نے اس زمین کو وقف کیا، یعنی ایسا کیا کہ اس کو نہ بیچ سکتے ہیں، نہ ہبا کر سکتے ہیں، اور نہ کسی کو دیا جا سکتا ہے، نہ خریدا جا سکتا ہے۔
ویسی شکل اختیار کیے اور اس زمین سے جو فائدہ حاصل ہوا ہے اس کے لیے، مسافر کے لیے، یتیموں کے لیے، غریبوں کے لیے اس کو استعمال کرنے کے لیے رکھا گیا۔ آج کا اجلاس کا لب لباب بھی ہی۔ بہرحال عزیزان ملت اسلامیہ، وقف کے لیے مخصوص الفاظ ہیں جن سے وقف صحیح ہوتا ہے۔ مثلاً کہا جائے کہ میری جائیداد صدقہ موقوفہ ہمیشہ مساکین کے لیے اس کی آمدنی صرف ہوتی ہے، یا اللہ کے لیے میں نے وقف کیا ہوں، یہ چیز وقف کہلاتی ہے۔ جو چیز وقف کہلاتی ہے وہ قیامت تک کبھی بھی کسی کی ملکیت نہیں ہو سکتی۔ فقہائے کرام نے واضح طور پر لکھ دیا ہے، جو کوئی چیز کو اپنی ملکیت بنا سکتے ہیں اور اپنی ملکیت جو وقف کی جاتی ہے اس کو پھر پلٹا کر اپنی ملکیت میں نہیں دیا جا سکتا ہے۔ یہ فقہائے کرام کا متفق طور پر فیصلہ کتاب و سنت کی روشنی میں۔ حضرات، مسلم شریف کی ایک روایت میں ہے، اللہ کے رسول نے فرمایا، کیا ارشاد فرمایا؟ انسان مر جاتا ہے اور اس کے اعمال ختم ہو جاتے ہیں مگر تین چیزیں جاری رہتی، باقی رہتے ہیں۔ مسلم شریف کی روایت نمبر ایک یہ ہے کہ جیسے کہ کوئی زمین وقف کیا جائے یا مدرسہ بنایا جائے، یہ سب وقف میں ہی آتے ہیں اور اس سے جو جو فائدہ اٹھاتے رہیں گے اس کا ثواب اس کے مرنے کے بعد بھی اس کو ملتا رہے گا۔ اسی طرح کوئی استاذ نے کسی کو کچھ پڑھا دیا اور وہ شاگرد نے پھر پڑھاتے رہا، تعلیم کو سلسلے کو جاری رکھا، اس کا بھی ثواب برابر ملتے رہے گا۔ اسی طرح وہ اولاد جو نیک ہے اور وہ نیک کام کرتے جائے گی، اس کا ثواب اس کے والدین کو ملتا جائے گا۔ ڈاکٹر محترم سراج الرحمان صاحب کی حضرت خیر الدین صاحب کی گلگوشی رئیس المشائخ کر رہے ہیں۔ ابھی آپ تمام مہمانوں کی شال پوشی کے مناظر کو دیکھ کیا ہے، ان کے بھی میرے دل جہاں سے میں شکریہ ادا کرتا ہوں۔ اور ایسے ہی میں اردو میڈیم کا نہیں ہوں، میں تیلگو میڈیم کا ہوں، کیونکہ میں سٹی کے باہر رہنے والا ہوں، اس لیے میرے سے اردو کے الفاظ صحیح نہیں نکلے تو معاف کرنا، کیونکہ یہاں پہ بزرگان سب ہے، کوئی ایک غلطی کو بھی پکڑ سکتے ہیں، پہلے اس لیے معافی چاہ رہا ہوں۔ آج اپنی ملت، اپنے مسلمان پیچھے اس لیے ہے کہ علم نہیں، جس میں ایک میں بھی جتنا علم حاصل کرنا چاہیے اتنا ہمیں مل نہیں سکا، لہذا اس بزی لائف میں، یعنی کہ لائف ایسی ہوگی، بزی لائف ہوگی، آج مسلمان کا نام نہیں لیتا ہوں۔ اور ایسے لوگ ایسے ہیں مسلمان کو کرائے کو دینے کو بھی ڈرتے ہوں، کیونکہ وہ اکبر کے جائیداد پہ انہیں قبضہ ہے بلکہ ان کو معلوم ہے۔ ہم اس کے لیے اویئرنیس کرنے کے لیے ہم لوگ کوشش کر رہے ہیں، بزرگانوں کی یعنی کہ ایڈوائز لیتے ہوئے ہم آگے بڑھ رہے ہیں۔ ہمارے ساجد بھائی صاحب ہیں، ان سے بہت ایڈوائز لیتے ہوئے بھی آگے بڑھ رہا ہوں میں، کہ اتنے زمینہ ہیں ایسے کروڑوں روپے کھا جا رہے، اپنے ہمارے ڈسٹرکٹ کے نہیں بلکہ پورے جو اسٹیٹ کے جو وقف بورڈ جو قبضہ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں لوگ، اس کا خالی کرایہ اگر آیا تو ہمارے مسلمان کے جو بچے غریب غربا ہے ان کی تعلیم فری میں دیا جا سکتی ہے، لیکن اس کے اوپر بورڈ کو اتنا ٹائم نہیں ہے کہ ہم آ کے ان کا کرایہ صحیح وصول کریں گے، ہم صحیح غریب غربا کو پہنچائیں گے، کیونکہ آلریڈی خالی پیٹ بیٹھے ہوئے بہت سے لوگ وہاں پہ ہیں، وہ ان کا اپنا پیٹ بھرنے کے لیے وہ کام کر رہے ہیں۔ اس لیے اس ایسے جو بڑے بزرگوں جو کر رہے ہیں، اپنے نوجوان کا یہ فرض ہے کہ اپن ایک ہو کے اگر آگے بڑھیں گے نا، سب کچھ فائدہ پہنچے گا، یا نہیں تو یہ جو مسئلہ ہے یہاں سے ختم ہو جائے گا، اور آگے کئی پارٹیز، کئی حکومت آگے اپنے کو اپنا نام و نشر نہیں ایسا کریں گے۔ یہ اس لیے بزرگان دین جو بتا رہے ہیں اس کے اوپر عمل کرتے ہوئے اپن نوجوان طبقہ خاص کر کے
क्योंकि अपना फर्ज है। अरे मेरे को क्या करना है भाई, मेरे को मोबाइल बात करने में। तेलंगाना में जितनी मौकूफा राजियात है खुद निगरान कार ही उसको फरोख्त कर रहे हैं, हत्ता कि खबरों को मिसमार करके प्लाट बनाकर मकानों के लिए उसको फरोख्त किया जा रहा है। और ये अजला के मामलात नहीं है, ये शहर में है। मैं उसका शाहिद हूँ और निशानदेही भी कर सकता हूँ। और सीनाजोरी का आलम यह है, कहते हैं कि हमारे अजदाद ने हमारे लिए ये वक्फ किया है, हम इसके मालिक व मुख्तार हैं, जो चाहे हम कर सकते हैं। और जिनके तसल्लुत में खबरस्तान है उनकी तो चांदी ही चांदी है। 100 गज का मकान तो मिल सकता है, लेकिन इतनी रकम पर खबर के लिए एक दरमियानी तबके मुसलमान को जगह नहीं मिल सकती शहर में। ये आज खबरस्तानों का ये हाल हो गया है। और अल्लाह के महबूब बंदों से जो अकीदत मोहब्बत रखते हैं उनको उतनी ही सजा दी जाती है। बात बोलेंगे ये नई बात बोल दी है आप, तो जितने बारगाहों के खबरस्तान हैं और जो अकीदतमंद ये चाहता है कि मुझे बारगाह से करीब जगह मिली जाए तो वहाँ पर उसकी कीमत बढ़ती जाती है। 20,000 से लेके 5 लाख तक। और शहर के एक मोअज़्ज़िज़ शख्सियत ने कहा कि 20 शहर में जो मशहूर व मारूफ बारगाह है वहाँ पर 30 लाख तक जो है ना मुआवजा लिया जा रहा है खबर का। 30 लाख सबको मालूम है, जिससे डायरेक्ट जन्नत में जा सकते हैं आप। सवाल ये नहीं। आज मैं सुनना है, एक बात कहने में पसोपेश नहीं करूंगा कि मशाइख उज़्ज़ाम से मैं माज़िरत के साथ ये बात कहना चाहता हूं कि बाज़ लोग, सब नहीं है, बाज़ लोग जो अपने मुरीदीन और मुतक़िदीन को अक़ीदत और मोहब्बत के अपने अपनी खिदमत को पेश करके मिल्लत के लिए कुछ करने का बेहतरीन मौका है। इंशाअल्लाह मैं समझता हूँ कि आप हजरात इसमें कोई जो है ना अपने इस मौके को गंवाना नहीं चाहेगा। बस शर्त यही है कि बिला किसी जमाती व सियासी वाबस्तगी के सिर्फ और सिर्फ मिल्लत की खिदमत के जज्बे के तहत अल्लाह की रजा के लिए आगे बढ़े तो अल्लाह ताला की आमदनी से गरीब मुसलमानों की इमदाद करें। आपको मंजूर है? नारे तकबीर, नारे तकबीर। दूसरी करारदाद है सुन्नी उलमा। और एडवोकेट हैं, प्रोफेसर हैं। दो 2004 में मुझे उस वक्त के सरकार ने अपॉइंट किया था स्पेशल ऑफिसर वक्फ बोर्ड। मैं वैसे एडिशनल डीजी विजिलेंस एनफोर्समेंट था उस वक्त, और ये मेरा एडिशनल चार्ज था वक्फ का स्पेशल ऑफिसर का। बोर्ड बर्खास्त कर दिया गया था, वही सलीम साहब थे उस वक्त चेयरमैन। और उससे पहले शायद बासित साहब को भी उन्होंने साउंड किया था कि भाई आप वक्फ का चार्ज देखें। तो उनका ये ख्याल था कि साहब वक्फ बोर्ड जो है वो कोयले की खान है, अगर आप हाथ देंगे तो कोई हाथ भी काला हो जाएगा और मुमकिन है कि मुंह भी काला हो जाएगा। लेकिन मेरा ज़ाती मानना ये है कि वक्फ का जो काम है वो अल्लाह का काम है। वक्फ क्या चीज़ है, अभी मुफ्ती साहब ने जिक्र किया वक्फ के बारे में, मैं उस तफसील में जानना नहीं चाहता हूँ। भाई अल्लाह की जायदाद है वक्फ, अल्लाह तो खुद नहीं आएगा उसको संभालने के लिए, उसको प्रोटेक्ट करने के लिए, उसको देखने के लिए। तो वक्फ बोर्ड का काम है कि उसके तहफ़्फ़ुज़ करे वक्फ का, है क्या नहीं? अच्छा, दूसरी चीज़ ये है कि हम लोग अक्सर वक्फ बोर्ड के यानी उसकी धुलाई करते रहते हैं हम लोग। मैं खुद वहाँ 2 साल रह चुका, 2004 से 2006 तक का था। हालांकि तनख्वाह मुझे विजिलेंस एनफोर्समेंट से मिलती थी, गाड़ी वहाँ की थी,
मेरे लोग वहाँ के थे, मैं वक्फ बोर्ड से एक पैसा नहीं लिया हूँ। चूँकि इबादत अल्लाह का काम है, मैंने बेलॉस वहाँ काम किया वक्फ बोर्ड में 2004 से 2006 तक। वहाँ सिस्टम्स आर इन प्लेस। आप देखिए, आप कहते हैं कि भाई वक्फ बोर्ड की ज़मीन कब्जा हो गया, आप पूरे उसमें देखिए, आप अगर एंडोमेंट्स की लैंड देखें, सिमाचलम में देखें, पूरा हिल कब्जा हो गया सिमाचलम का। तिरुपति में देखें, वहाँ पूरा हिल कब्जा हो गया, वहाँ के एंडोमेंट्स के लैंड हैं। तिरुपति देवस्थानम के लैंड है, वहाँ पर भी। ये सिर्फ वक्फ बोर्ड पे ही आप वो क्यों अटैक करते हैं कि साहब आपके लैंड कब्जा हो रहा है? सरकारी लैंड कब्जा नहीं हो रहा है, जीएचएमसी का लैंड कब्जा नहीं हो रहा है, और आपके कैंटोनमेंट बोर्ड का लैंड कब्जा नहीं हो रहा है। ये इसकी कीमत है 1.2 लाख करोड़, इसकी वैल्यू है, यानी 1,20,000 करोड़ इस पूरे वक्त जायदाद की पूरे मुल्क में है, इसकी वो है। उन्होंने, अच्छा आपको ताजुब होगा, 3 लाख फंक्शनल मॉस्क हैं पूरे मुल्क में, 3 लाख के करीब मस्जिद हैं। उनका ये कहना, आपके मेरे रोंगटे खड़े हो रहे हैं जब उनका वो ये था कि सर आप लोग भूल गए उसको, और हम लोग उसको कंटिन्यू कर रहे हैं। भाई मस्जिद में अल्लाह की इबादत के अलावा अगर आप किसी की मदद कर सकते हैं तो क्यों नहीं कर सकते, क्यों नहीं खाना खिला सकते आप? अब जैसे हमारे वक्फ बोर्ड में मैं जब था तो वो उनका एक सिलसिला था कि साहब एक यानी आप दिन में एक दिन रमजान में सीएम को बुला लीजिए और पूरा बड़ा तमाशा कीजिए, एक दिन इफ्तार करा दीजिए। खर्चा भी होता है उसमें, पेपरों में, टीवी में वो सब आ जाता है। लेकिन हम लोगों ने वो मेरे ज़माने में मैंने ये किया कि साहब ऐसा है कि ये एक दिन वाला तमाशा मत करिए, 30 दिन इफ्तार का इंतज़ाम करिए वक्फ बोर्ड में, और जो भी आए आप खाना खिलाइए लोगों को वहाँ। तो 30 दिन का इंतज़ाम था इफ्तार का वहाँ पर, बिकॉज वक्फ बोर्ड ऐसी जगह है, आपके रेलवे स्टेशन नज़दीक है, असेंबली नज़दीक है, बस स्टेशन नज़दीक है, गरीब बेचारे रिक्शे वाले, ठेले वाले, गाड़ी वाले, बंडी वाले ये आके अपना इफ्तार कर सकते हैं वहाँ पर। ये सिर्फ बड़ों के लिए तो नहीं है ना। इसी तरह और एक प्रोग्राम था हम लोग का कि भाई पहले ये होता था कि आप शादी में वक्फ बोर्ड में हम लोग शायद 3,000 या 5,000 देते थे शादी के लिए। उसमें ये होता था कि वक्फ इंस्पेक्टर को आप भेजते हैं, वो इंक्वायरी करता है, बिकॉज फर्जी कार्ड छपा लेते हैं हम लोग। पुराने शहर में मिल जाता है आपको। पुराने शहर के कॉटेज रजिस्ट्री के बारे में और भी मैं बताऊंगा, काफ़ी चीज़ें हैं बोलने के लिए, लेकिन वक्त कमी है, मुझे और एक जगह जाना है, तो इसलिए मैं जंप करके क्यों मैं आ गया। मैं जाना ही चाह रहा था, फिर मुझे पकड़ लिया कि साहब आप बात करिए। नहीं, आप बयान कीजिए, तो सुनना ज़रूरी है। मैं इनसाइड स्टोरी बताऊंगा बिकॉज, तो उसमें ऐसा है कि ये यानी हाँ रुको, हाँ जी हाँ बिल्कुल। तो इंस्पेक्टर आपकी अब 3,000 में आपको एक खटिए के पाँव भी नहीं मिलेगा, उसके लिए आप इतना वो करते हैं 5,000 या ऐसे कुछ देते हैं, तो उसमें इंस्पेक्टर जाएगा, 15 दिन तो लगता है उसमें, वो फिर कुछ पैसे झटकेगा रिपोर्ट देने के लिए। तो मैंने ये कहा कि कोई भी जरूरतमंद अगर वक्फ बोर्ड में आता है उसको 1,000 रुपए दे दिया जाए। तो उसमें मसला ये हो रहा था कि असद बाबा आ गए हमारे कि साहब आप तो ये बांट रहे हैं, फ्री बांट रहे हैं लोगों को पैसे, ये तो गलत बात है, और मंशा वक्फ फलाना ढिमका, ये क्या कर रहे हैं, आप बंद करिए ये। तो उसमें ये होता था कि कोई भी जरूरतमंद, उसमें फिर लोग डबल आना शुरू किए, वर्ल्ड सिटी से लोग बरके में आने लगे, उनके साथ जरूरत है, तो जो कोई वक्फ बोर्ड में आता था मेरे ज़माने में 1,000 रुपये उनको मिल जाता था। लेकिन अब जैसे मैं एक इनसाइड स्टोरी में बता रहा हूँ कि होता क्या है एक्चुअली किया, यानी हर पहलू को आपको नजर में रखना चाहिए, सिर्फ अच्छाई नहीं, सिर्फ बुराई नहीं, मिला जुला जो है। उसमें आप बैंक्स को, मैं चेक से सजेशन था, ये सलीम साहब का सजेशन था, यानी वो सलीम जो मैं हमारे सर्विस के हैं, जो MES में मुस्लिम एजुकेशन सोसाइटी केस में बात हो रही थी, उन्होंने कहा कि सच्चर कमेटी जो है फाइनल अथॉरिटी नहीं है, उसके स्टैटिस्टिक जो हैं, जो भी हैं, क्योंकि वो गवर्नमेंट में रह चुके हैं, भारत सरकार में रह चुके हैं,
मैं भी भारत सरकार में काम कर चुका हूँ, फाइनेंस मिनिस्ट्री में, और PS मिनिस्टर रहा और फिर IB में भी रहा हूँ। ये आज हम जो वक्फ स्टेट वक्फ कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, इसका मकसद ये है कि वक्फ जायदाद से वो लोग मुस्तफ़ीद हों जो साहिब ज़कात ना हो। हमारा एहसास ये है गरीबी को दूर करने के लिए सही एतबार से अगर इक़दाम किए जाएँ तो गरीबों के लिए, यतीमों के लिए, बेकसों के लिए मौका मिल सकता है। लेकिन वक्फ जायदाद पर वो लोग काबिज हो गए हैं जो क़ानूनी एतबार से उनका कोई हक़ नहीं है, ना दीनी एतबार से उनका हक़ है। हमारी जद्दोजहद ये है कि आज के इस जलसे में हम जो है एक अहम तरीन इक़दाम कर रहे हैं कि एक्शन कमेटी की 51 अफराद की तश्कील दे रहे हैं। हम ये चाहते हैं कि हुकूमत से भी नुमाइंदगी करे और वफ़ के ज़िम्मेदारों से भी नुमाइंदगी करे ताकि वफ़ का तहफ़्फ़ुज़ हो सके। और हमारा जो मंशा है, हमारा मंशा वफ़ के मंशा से मुताबिक ही है, लेकिन जो है ये मजबूरी ये है कि वो लोग जो हमारी सरपरस्ती करना चाहते हैं, लीडर हैं, और वो जो है ये कह रहे हैं कि जो है ये काम हमारा है, लेकिन उन लोगों की सरपरस्ती की वजह से वक्फ जायदाद तल्फ हो गई है और जो जायदाद बची हुई है और इन लोगों की सरपरस्ती की वजह से ख़त्म हो जाएगी। हमारा एहसास ये है कि नौजवान जो है बेदार हो जाए और अपना हक़ हासिल करें, और ये हक़ जो है अल्लाह का हक़ है। अल्लाह के हक़ की हिफाजत करें और जद्दोजहद करें तो मुसलमानों की जो है गरीबी दूर हो सकती है, वो तालीम पा सकते हैं। मैं आप लोगों से यही दरख्वास्त करता हूँ कि वक्फ जायदादों की हिफाजत करें और जो है जहाँ जहाँ पर गैर मजाज लोग काबिज हैं उसकी इत्तला दें। हम हस्ब इस्तिताअत आपकी मदद करेंगे।